برائے سمندر پار پاکستانی کی پارلیمانی سیکرٹری جویریہ ظفر نے جدہ میں تحریک انصاف اور پاکستانی برادری سے ملاقات میں کہی۔ جویریہ ظفر نے کہا کہ مخالفین تحریک انصاف کی حکومت کو ناتجربہ کار کہتے ہیں، ان کی یہ بات درست ہے کیونکہ ہمیں لوٹ بار کا تجربہ نہیں۔ انہوں نے کہا عمران خان کی ہدایت ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات پہنچائی جائیں۔ اس سلسلے میں اوورسیز وزارت نے شکایت سیل قائم کیا ہے۔ زلفی بخاری سمندر پار پاکستانیوں کی خدمت کے لیے نئی راہیں تلاش کر رہی ہیں۔ تحریک انصاف جدہ کے صدر احمد بشیر نے پی ٹی آئی سعودی عرب کی کامیابیوں سے آگاہ کیا۔ جنرل سیکرٹری انجم اقبال وڑائچ نے ذوالقرنین علی خان کی بطور چیئرمین یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن تقریب پر مبارکباد دی۔ ریجن کے سیکرٹری اطلاعات زاہد محمود ابان اور ایگزیکٹو مجلس عاملہ فرخ رشید نے اپنے خطاب میں گورنمنٹ کی اوورسیز کے لیے کاوشوں کی تعریف کی۔